अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, TNN टीवी के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूं रुखसार शहजाद। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। कोरोना में मुसलसल कमी, गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मजीद 27 जिंदगियों के चिराग गुल हो गए, जबकि एक ही रोज़ में मजीद 663 मरीज सामने आ गए। तारीख ने साबित किया कि अफगानिस्तान को कभी भी बाहर से काबू नहीं किया जा सकता। वज़ीर आज़म कहते हैं अमरीका को हवाई अड्डे दिए तो पाकिस्तान में फिर दहशतगर्दी बढ़ेगी। दो खानदान हैं, एक पंजाब से और एक सिंध से पैसा बाहर भेजता है। फवाद चौधरी कहते हैं अपोजिशन जानती है अगले 5 साल भी इमरान खान के हैं। सिंध की अवाम ने मैंडेट दिया, उन्हें पीपल्स पार्टी के रहमो करम पर नहीं छोड़ेंगे। शहबाज गिल कहते हैं सिंध हुकूमत को हर सूरत 1-1 रुपए का हिसाब देना होगा। शाहिद खाकान अब्बासी ने शौकत तरीन के लिए कहा लफ्ज़ वापस ले लिया। कहते हैं वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़जाना महंगाई में इजाफे से नाआशना हैं। CTD ने वासिफ जलील और गिरफ्तार दहशतगर्द की गुफ्तगू मीडिया के सामने पेश कर दी। उमर शाहिद कहते हैं राके नेटवर्क को चलाने के लिए बानी MQM, अनीस एडवोकेट और वासिफ जलील काम करते थे। टिकटॉक स्टार हरीम शाह का बच्चों के साथ बदफेली करने वालों के खिलाफ सख्त रद्द-ए-अमल सामने आ गया। कहती हैं मुजरिमों को निशाने इबरत बना दिया जाए। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में मामूली कमी, मरीजों की मजमूई तादाद 14,09,607 तक जा पहुंची। ओंटारियो में सितंबर के बाद से कम तरीन केसेस रिकॉर्ड। कनाडा ने पाकिस्तान पर आज सफरी पाबंदियां खत्म कर दी। भारत की फ्लाइट्स पर पाबंदी में 21 जुलाई तक तौसी। कनाडा आने वालों के लिए कोरोना टेस्ट की शर्त बरकरार रखी गई है। कनाडा में बाहर से आने वालों के लिए कवायद में नरमी, वैक्सीन लेने वालों को करंतना की ज़रूरत नहीं होगी। पब्लिक सेफ्टी के वजीर का कहना है कि सरहदी पाबंदियों को मुस्तकिल करने का इरादा नहीं था। कनाडा में लाखों अफराद को शहरियत दी जाएगी। इमिग्रेशन मिनिस्टर कहते हैं कि दुनिया के कोने कोने से लोगों ने कनाडा में पनाह हासिल की है। महाजरीन की बहबूद के लिए कनाडा अपना किरदार अदा करता रहेगा। जो बाइडन का इब्राहिम रईसी से मुलाकात का कोई प्लान नहीं, ईरानी सदर के बयान पर अमरीकी रद्द-ए-अमल। जैन साकी का कहना है कि ईरान के साथ सिफारती ताल्लुकात नहीं हैं। इसराइल के नए वज़ीर आज़म भी फ़लस्तीनियों को धमकाने लगे। कहते हैं कि गजा से मज़ीद रॉकेट फायर करने को बर्दाश्त नहीं करेंगे। किसी भी इसराइली शहरी पर हमले को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। दुनिया का कोई खिता कोरोना वायरस की मूजी वबा से महफूज नहीं। दुनिया में कोरोना वायरस केसेस 17,95,00,000 से तजावुज़ कर गए। अमवात 38,89,455 हो गई। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। कोरोना वायरस से 27 अफराद जान बहक हो गए, जिसके बाद अमवात की तादाद 22,034 हो गई। पाकिस्तान में कोरोना के तस्दीकशुदा केसेस की तादाद 9,49,838 हो गई। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के ताज़ा तरीन आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 663 नए केसेस रिपोर्ट हुए। पंजाब में 3,45,141, सिंध में 3,32,677, खैबर पख्तूनख्वा में 1,37,147, बलोचिस्तान में 26,673, गिलगित बल्तिस्तान में 5,827, इस्लामाबाद में 82,394, जबकि आज़ाद कश्मीर में 19,979 केसेस रिपोर्ट हुए। मुल्क भर में अब तक 1,41,87,441 अफराद के टेस्ट किए गए। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 39,017 नए टेस्ट किए गए। अब तक 8,94,352 मरीज सेहतयाब हो चुके हैं, जबकि 2,179 मरीजों की हालत तशवीशनाक है। पाकिस्तान में कोरोना से एक दिन में 27 अफराद जाबहक हुए, जिसके बाद वायरस से मरने वालों की तादाद 22,034 हो गई। पंजाब में 10,659, सिंध में
5344, खैबर पख्तूनख्वा में 4274, इस्लामाबाद में 775, बलोचिस्तान में 301, गिलगित बल्तिस्तान में 108 और आज़ाद कश्मीर में 553 मरीज जान से हाथ धो बैठे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा है कि माजी में पाकिस्तान ने मुतहरिब अफगान जमातों में से चुनाव करके गलती की। हम खाना जंगी नहीं, मुज़ाकरात से अमन चाहते हैं। अगर मज़ीद खाना जंगी हुई तो हम सब नाले से नीचे चले जाएंगे। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। आलमी जरीदे में तहरीर किए जाने वाले मज़मून में वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का कहना था कि अफगानिस्तान में जंगों के दौरान पाकिस्तान ने बहुत नुकसान उठाया। 70,000 से ज़ायद पाकिस्तानी जाबहक हुए। अमरीका ने पाकिस्तान को $20 अरब इमदाद फराहम की, जबकि पाकिस्तान की मईशत को $150 अरब का नुकसान पहुंचा। अमरीका के साथ जंग में शामिल होने के बाद पाकिस्तान को दहशतगर्दी का सामना करना पड़ा। अमरीकी कोशिशों में शामिल होने के बाद पाकिस्तान को एक साथी की हैसियत से निशाना बनाया गया। अमरीकी ड्रोन हमलों से जंग तो नहीं जीत पाए, लेकिन नफरत पैदा कर दी। अमरीका ने अफगान सरहद पर कबायली इलाकों में फौज भेजने के लिए दबाव डाला। शुमाली वजीरिस्तान में 10 लाख अफराद बेघर हुए, जिससे अरबों डॉलर का नुकसान पहुंचा। हमने पहले ही बहुत भारी कीमत अदा कर दी, हम मजीद बर्दाश्त नहीं कर सकते। वजीर आजम ने लिखा कि अफगान तालिबान पूरे मुल्क पर फतह हासिल नहीं कर सकते। हम अफगानिस्तान के किसी भी फौजी कब्जे की मुखालफत करते हैं। माजी में पाकिस्तान ने मुतहारिब अफगान जमातों में से चुनाव करके गलती की। हमने गलती से सबक हासिल किया। अब वहाँ हमारा कोई पसंदीदा ग्रुप नहीं। अफगानिस्तान में किसी भी हुकूमत के साथ मिलकर काम करेंगे जिसे अवाम का एतमाद हासिल हो। पाकिस्तान अमरीकी फौजी इनखला के बाद अफगानिस्तान में मजीद तनाज़ात से बचना चाहता है। पाकिस्तान अफगानिस्तान में अमन के लिए अमरीका का शराकतदार बनने को तैयार है। हम खाना जंगी नहीं, मुज़ाकरात से अमन चाहते हैं। अगर मजीद खाना जंगी हुई तो हम सब नाले से नीचे चले जाएंगे। वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने कहा है कि अपोजिशन अभी से धांधली का वावेला कर रही है, क्योंकि उन्हें पता है कि अगले 5 साल भी इमरान खान के हैं। मज़ीद तफ़सीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने कहा है कि अपोजिशन अभी से धांधली का वावेला कर रही है, क्योंकि उन्हें पता है कि अगले 5 साल भी इमरान खान के हैं। कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल के दौरान वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी का कहना था कि 1947 से 2008 तक पाकिस्तान ने 6,000 अरब रुपए का गैर मुल्की कर्जा लिया। इस 6,000 अरब रुपए से हमने दुनिया की 5वीं बड़ी फौज बना ली, इस्लामाबाद का शहर बनाया, मोटरवेज बनाई, नेवी बेसिस बनाई और गवादर बनाया। लेकिन 2008 से 2018 तक 26,000 अरब रुपए के कर्जे हो गए। अब 2,000 अरब रुपए सालाना सिर्फ सूद के लिए दिए जाते हैं। 1947 से लेके 2008 तक हमारा ये टोटल कर्जा था 6,000 अरब रुपया। अब देखें इस 6,000 अरब रुपए में हमने क्या क्या किया। हमने इस्लामाबाद का शहर बना लिया, हमने गवादर खरीद के उसको एक पूरी नई मार्केट बना दी, हमने दुनिया की 5वीं सबसे बड़ी फौज खड़ी कर दी, हमने नेवी बेसिस बना दी, एंड टू बी फेयर विद हमने मोटरवेज भी बना ली। फवाद चौधरी का कहना था कि उन्होंने कर्जे लेकर पावर प्लांट लगाए। साहिवाल में कोयले का प्लांट लगाया, जहां कोयला नहीं होता। इलाके को शदीद माहौलियाती खतरात लाहक हैं और उनकी वजह से हमें IPPs को 900 अरब रुपए की सालाना अदायगी करना पड़ती है, जबकि 2023 में हमें बिजली घरों को 1,500 अरब रुपए अदा करने हैं। लेकिन सवाल ये पैदा होता है, इस 20,000 अरब रुपए में जो कर्जा इन्होंने लिया उसका इन्होंने क्या किया। इन्होंने क्या किया जनाब स्पीकर? सबसे पहले इन्होंने बिजली के प्लांट लगाए। बिजली के प्लांट लगाने चाहिए थे, बिजली के प्लांट लगाना जरूरी था, लेकिन आप अंदाजा लगाइए कि किस लग्जरी तरीके से इन्होंने पैसे खर्चे। इन्होंने साहिवाल के अंदर कोयले का प्लांट लगाया। साहिवाल के अंदर कोयला नहीं होता। इस वक्त 30,000 मेगावाट बिजली बनाने की सलाहियत है, लेकिन 24,000 मेगावाट से ज्यादा तरसील नहीं कर सकते। वफाकी वजीर इत्तलात का कहना था कि 2 साल में 16 से 1700 अरब रुपए सिंध को सिर्फ NFC में से दिए गए। ग्रांट्स की मद में अलहदा रकम दी गई, लेकिन सिंध हुकूमत ने क्या किया? ये पैसा लंदन, कनाडा, अमरीका, पेरिस और दुबई चला गया। 2 खानदान हैं, एक यहाँ से और एक सिंध से पैसा बाहर भेजता है। जनाब स्पीकर वो पैसा लंदन में जाता है, वो पैसा दुबई में जाता है, वो पैसा कनाडा में जाता है, वो पैसा अमेरिका में जाता है। ये बुनियादी मसला है पाकिस्तान के निज़ाम का, जहां पर 2 खानदान बैठे। एक खानदान यहां से इस्लामाबाद से पैसे लेता है, वो पैनामा में के जरिए लंदन में प्रॉपर्टियां खरीदता जा रहा है। दूसरा खानदान यहां से पैसे लेता है,
وہ دبئی میں اور کینیڈا میں اور پیرس میں پراپرٹیز لے جا رہا ہے۔ فواد چودھری کا کہنا تھا کہ اپوزیشن کی کوئی لیڈرشپ نہیں، یہ بکھرا ہوا ایک گروہ ہے۔ اپوزیشن ابھی سے واویلا کر رہی ہے کہ اگلے الیکشن میں دھاندلی ہوگی۔ انہیں پتا ہے کہ اگلے 5 سال بھی عمران خان کے ہیں۔ ہم انتخابی مسائل کے حل کے لیے الیکٹرانک ووٹنگ مشین لانا چاہتے ہیں۔ وزیراعظم کے معاون خصوصی شہباز گل نے کہا ہے کہ سندھ سے پیسہ ایان علی کے ذریعے بیرون ملک جاتا تھا، ہم نے ایک دن بھی NFC میں حصہ کم نہیں دیا۔ سندھ ہمارا گھر ہے، ہم اسے کم پیسہ کیوں دیں گے؟ ہم کوئی ریجنل جماعت تو نہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی شہباز گل نے کہا ہے کہ سندھ کی عوام نے مینڈیٹ دیا، ان کے حق میں آواز اٹھاتے رہیں گے، انہیں پیپلز پارٹی کے رحم و کرم پر نہیں چھوڑیں گے۔ سندھ حکومت کو ہر صورت 1 روپے کا حصہ دینا ہوگا۔ سندھ کی عوام نے ہمیں ووٹ دیا، ہمارا سٹیک ہے، ہم نے آگے سندھ میں حکومت قائم کرنی ہے، ہم کیوں سندھ کو ڈپرائیو کریں گے؟ ہم ان کی طرح کوئی ریجنل پارٹی ہیں؟ ہم نے بدین میں بھی ہونا ہے، ہم نے شکارپور میں ہونا ہے، ہم نے ٹھٹھا میں ہونا، وہ ہمارا گھر ہے۔ گورنر ہاؤس کراچی میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے شہباز گل کا مزید کہنا تھا کہ بلاول بھٹو نے وفاقی حکومت پر ٹیکس کلیکشن میں ناکامی کا الزام لگایا، ان کو وفاقی حکومت کی ٹیکس کلیکشن کی فکر کیوں ہے؟ گزشتہ سال سندھ حکومت نے 128 ارب کا ٹیکس ہدف رکھا، سندھ حکومت ٹیکس ہدف ہی عبور نہ کر سکی، پنجاب حکومت نے ٹیکس وصولی کے ہدف میں اضافہ کیا۔ شہباز گل کا کہنا تھا کہ سندھ میں سیوریج کا کام بھی ہمیں کرنا پڑ رہا ہے جو ہمارا نہیں، وفاقی حکومت کے ٹیکس کا 57% صوبوں کو ملتا ہے۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی نے مزید کہا کہ پیپلز پارٹی نے سندھ کے تعلیمی اداروں کی بہتری کے لیے کوئی کام نہیں کیا، سندھ پولیس کے لیے بجٹ میں مختص کی گئی رقم خرچ نہیں کی گئی، سندھ کا ٹرانسپورٹ نظام بہتر ہو سکتا تھا مگر توجہ نہیں دی گئی، سندھ میں شعبہ تعلیم کے لیے بجٹ میں رکھی گئی رقم بھی خرچ نہ کی گئی، سندھ کو گزشتہ برس وفاق کی جانب سے 725 ارب جبکہ رواں برس 884 ارب روپے ملے۔ اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما اور سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی نے کہا کہ میں نے وزیر خزانہ کے لیے جھوٹ کا لفظ استعمال کیا، وہ ناراض ہو گئے۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما اور سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی نے وزیر خزانہ شوکت ترین کے لیے کہا گیا لفظ واپس لے لیا۔ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں ذرائع ابلاغ عامہ کے نمائندوں سے گفتگو کرتے ہوئے پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما اور سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی نے کہا کہ میں نے وزیر خزانہ کے لیے جھوٹ کا لفظ استعمال کیا، وہ ناراض ہو گئے۔ انہوں نے کہا کہ میں جھوٹ کا لفظ واپس لے لیتا ہوں اور اس کی جگہ غلط بیان کہتا ہوں۔ سابق وزیر اعظم نے سوال کیا کہ وزیر خزانہ بتائیں کہ بجٹ میں غریب آدمی کو ریلیف دینے کی ایک بھی شک شامل ہے؟ اور میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ ذرا بتا دیں کہ اس بجٹ میں غریب آدمی کو ریلیف دینے کا کوئی ایک شک بھی شامل ہے؟ کوئی ایک لفظ بھی ہے جہاں یہ لکھا گیا ہو کہ ہم بجلی کی قیمت کم کر دیں گے، گیس کی قیمت کم کر دیں گے، آٹا سستا ہو جائے گا، چینی سستی ہو جائے گی؟ شاہد خاقان عباسی کا مزید کہنا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان اور وزیر خزانہ شوکت ترین مہنگائی میں اضافے سے نا آشنا ہے۔ جو وزیر خزانہ ہے، جو وزیر اعظم ہے، وہ ان باتوں سے نا آشنا ہے۔ ایک لفظ بھی 1.5 گھنٹے کی تقریر میں وزیر خزانہ نے غریب آدمی کو ریلیف دینے کی بات کی ہے۔ مسلم لیگ نون کے رہنما اور سابق وزیر اعظم نے یہ بھی کہا کہ وزیر خزانہ شوکت ترین نے 1.5 گھنٹے کی تقریر میں غریب آدمی کی بات نہیں کی۔ محکمہ انسداد دہشت گردی کے DIG عمر شاہد نے کہا ہے کہ میرپور خاص سے 2 ملزمان کو گرفتار کیا گیا ہے۔ گرفتار دہشت گردوں کے نام وجی اور عبدالنعیم ہیں۔ ملزمان کے قبضے سے اینٹی ایئرکرافٹ گن، رائفل، ایک ہینڈ گرینیڈ، 2 پستول اور کئی راؤنڈز برآمد ہوئے ہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ محکمہ انسداد دہشت گردی کے DIG عمر شاہد نے متحدہ لندن کے رہنما واسع جلیل اور گرفتار دہشت گرد کے درمیان ٹیلی فونک گفتگو میڈیا کے سامنے پیش کر دی۔ DIG CTD عمر شاہد نے SSP CTD آپریشن 1 عارف حنیف کے ہمراہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے بتایا کہ راہ کے نیٹ ورک کو چلانے کے لیے بانی MQM انیس ایڈوکیٹ اور واسع جلیل کام کرتے تھے۔ انیس ایڈوکیٹ اور واسع جلیل کو لڑکوں کو بھارت بھیجنے کی ذمہ داری دی گئی تھی۔ انہوں نے اپنے انکشافات میں کچھ باتیں بتائی تھیں جس میں ان کی را کی ٹریننگ اور انڈیا جانے کی ترتیب تھی،
اور انہوں نے کچھ ایم کیو ایم کے جو سابقہ لیڈر تھے، سرپرست تھے، ان کے نام بھی لیے تھے۔ انہوں نے بتایا کہ کچھ ہفتے قبل سی ٹی ڈی کا ایک آپریشن ہوا تھا جس میں کچھ ایم کیو ایم کے لیڈرز کے نام سامنے آئے تھے۔ اس پر سی ٹی ڈی میرپور خاص نے گزشتہ رات آپریشن کیا ہے۔ ڈی آئی جی سی ٹی ڈی عمر شاہد نے بتایا کہ گزشتہ شب میرپور خاص سے 2 ملزمان کو گرفتار کیا ہے۔ ان گرفتار دہشت گردوں کے نام وجی اور عبدالنعیم ہے۔ اس انفارمیشن پر سی ٹی ڈی میرپور خاص نے ایک مزید آپریشن چلایا جس میں کچھ مزید گرفتاریاں کل رات ہوئی ہیں، اور وہاں میرپور خاص کے ہی علاقے سے کچھ ریکوری ہوئی ہے بھاری مقدار میں اسلحے کی۔ انہوں نے بتایا کہ ہم نے 2 مرتبہ انیس ایڈوکیٹ کو بلایا اور شامل تفتیش کیا۔ انیس ایڈوکیٹ کے موبائل فون لیے تھے، ان کی فرانزک کروائی گئی، انہیں ایک بار پھر بلایا جائے گا، ان کے بینک اکاؤنٹ کی تفصیلات درکار ہیں۔ عمر شاہد نے بتایا کہ انیس ایڈوکیٹ اور واسع جلیل لڑکے باہر بھیجنے کے لیے کام کرتے تھے۔ انیس ایڈوکیٹ کا شناختی کارڈ بلاک کروا دیا گیا ہے۔ تفتیشی افسر اگر چاہے گا تو مزید تفتیش کے لیے انہیں گرفتار کیا جا سکتا ہے۔ پی ایس ایل 6 کے ایلیمنٹر راؤنڈ میں پشاور زلمی نے کراچی کنگز کو 5 وکٹ سے شکست دے کر ایونٹ سے باہر کر دیا۔ ابوظہبی میں جاری پاکستان سپر لیگ کے 6 ایڈیشن کے پہلے ایلیمنٹر میں کراچی کنگز نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے مقررہ 20 اوورز میں 7 وکٹ کے نقصان پر 175 رنز بنائے۔ جواب میں پشاور زلمی کی جانب سے حضرت اللہ اور کامران اکمل نے بیٹنگ شروع کی۔ حضرت اللہ زازئی نے بالرز کی دھنائی کر دی۔ 5ویں اوور میں کامران اکمل 13 رنز بنا کر نور احمد کی گیند پر، اور ان کے بعد آنے والے امام الحق 10ویں اوور میں 11 رنز بنا کر پریرا کی گیند پر بولڈ ہو گئے۔ 12 اوور میں زلمی کو دھچکا لگا جب حضرت اللہ پیویلین لوٹ گئے۔ پریرا کی گیند پر گپٹل نے انہیں کیچ آؤٹ کر دیا۔ انہوں نے 38 گیندوں پر جارحانہ 77 رن سے سکور کیے، جن میں 5 چھکے اور 10 چوکے شامل ہیں۔ انہوں نے زلمی کا اسکور 103 رنز تک پہنچا دیا۔ 18 اوور میں خالد عثمان 17 رنز بنا کر اور 19 اوور میں شعیب ملک 30 رنز بنا کر پیویلین لوٹ گئے۔ آخری اوور میں زلمی کو 7 رنز درکار تھے۔ کریز پر شرفین اور رومین پیویلین موجود تھے۔ شرفین راتھرڈ فورڈ نے چوکا لگا کر اسکور برابر کر دیا، جس کے بعد 2 گیندوں پر 1 رنز درکار تھے، جسے بنا کر پشاور زلمی نے 176 کا ہدف حاصل کر لیا۔ رومن نے 1 رنز اور شرفین نے 17 رنز اسکور کیے۔ کراچی کنگز کی بالنگ سائٹ میں پریرا نے 2 جبکہ محمد عامر، نور احمد اور الیاس نے 1-1 وکٹ حاصل کی۔ اس سے قبل پشاور زلمی کے کپتان وہاب ریاض نے ٹاس جیت کر کراچی کنگز کو بیٹنگ کی دعوت دی تو شرجیل خان اور بابر اعظم نے اننگز کا آغاز کیا۔ شرجیل خان 26 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے اور مارٹن کپٹل ایک بار پھر ناکام رہے۔ وہ کھاتا کھولے بغیر ہی پیویلین واپس لوٹ گئے۔ پاکستانی ٹک ٹاکر سٹار حریم شاہ نے بچوں کے ساتھ بدفعلی کرنے والوں کے خلاف سخت رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ ایسے لوگوں کو عبرت کا نشان بنایا جائے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پاکستانی ٹک ٹاک اسٹار حریم شاہ نے بچوں کے ساتھ بدفعلی کرنے والوں کے خلاف سخت رد عمل دیتے ہوئے کہا ہے کہ ایسے لوگوں کو عبرت کا نشان بنایا جائے۔ مدرسے کے طالب علم کے ساتھ زیادتی کرنے والے مفتی عزیز الرحمان کی گرفتاری پر ٹک ٹاک اسٹار حریم شاہ نے رد عمل دیا ہے۔ انہوں نے اپنے ویڈیو پیغام میں کہا، بہت دکھ کے ساتھ ایک بات کروں گی، یہ جو مفتی ہے منہ پر سنت رسول رکھ کر ہاتھ میں قرآن پاک اٹھا کر جہاں پہ قرآن پڑھایا جاتا ہے، جہاں پہ اسلام کی تعلیمات دی جاتی ہیں، وہاں پر تم لوگ زنا کرتے ہو، وہاں پر تم لوگ بدفعلی کرتے ہو۔ بہت ہی دکھ کے ساتھ ایک ہی بات کروں گی کہ یہ جو مفتی ہے منہ پہ سنت رسول رکھ کے اور ہاتھ میں قرآن پاک اٹھا کے، اور ایک مدارس جو کہ ایک تقدس والی جگہ ہے جہاں پہ قرآن پڑھایا جاتا ہے، جہاں پہ اسلام کی تعلیمات دی جاتی ہیں، وہاں پہ تم لوگ زنا کرتے ہو، وہاں پہ تم لوگ بدفعلی کرتے ہو۔ حریم شاہ نے کہا، قوم لوط کا وہ عذاب بھول گئے ہو جب پتھروں کی بارش ہوئی تھی، اسی وجہ سے ہوئی تھی کہ وہ مردوں کے ساتھ بدفعلی کرتے تھے۔ آپ لوگوں کو شرم آنی چاہیے، آپ لوگ جانوروں سے بدتر ہو چکے ہیں۔ لوگ اپنے بچوں کو مدارس نہیں بھیج رہے، قرآن پاک سکھانے نہیں بھیج رہے، آپ جیسے لوگوں کی وجہ سے آپ لوگوں کو شرم آنی چاہیے۔ حریم شاہ نے مزید کہا، میں تو یہی کہوں گی کہ ایسے لوگوں کو عبرت کا نشان بنائیں تاکہ ان میں ہمت نہ ہو اور کسی اور میں بھی ہمت نہ ہو کہ منہ پہ سنت رسول رکھ کر یہ جانوروں والی حرکت کریں، شرم سے ڈوب مریں آپ لوگ۔ خیال رہے کہ مفتی عزیز الرحمان کی مدرسے کے طالب علم کے ساتھ بدفعلی کی ویڈیو وائرل ہوئی تھی، جس کے بعد انہیں تمام عہدوں سے برطرف کر دیا گیا تھا۔ بدفعلی کا شکار ہونے والے طالب علم کی درخواست پر مفتی عزیز کو ان کے بیٹوں سمیت گرفتار کیا جا چکا ہے۔ مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ ہوں گی، مگر اس بریک کے بعد۔